अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। दहशतगर्दी के वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। आज टांक में दहशतगर्दी का एक और वाक़या पेश आया जब पाकिस्तान के बयान के मुताबिक 5 जो दहशतगर्द हैं उन्होंने टांक पुलिस लाइन में घुसने की कोशिश की, जिसके नतीजे में पाँचों दहशतगर्द तो मारे गए, लेकिन उसके नतीजे में 3 जो पुलिस एहलकार हैं वो शहीद हुए हैं। अब ये 12 दिसंबर को जो डेरा इस्माइल खान में हमला हुआ था, जो आर्मी के मरकज़ पर दहशतगर्दों ने कार्रवाई की थी, जिसके नतीजे में 23 पाकिस्तानी जवान जो शहीद हुए हैं। उसके बाद ये दूसरा बड़ा वाक़या है। अगेन टारगेट जो है वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस को किया गया है। इस जो आज के वाक़े की ज़िम्मेदारी अंसारुल जिहाद नामी एक ग्रुप ने की है। ये अंसारुल जिहाद नामी ग्रुप जो है ये बिल्कुल एक गैर मारूफ तंजीम है। इससे पहले इसका नाम नहीं सुना गया, और पाकिस्तानी सिक्योरिटी हुकाम का यही मानना है कि बुनियादी तौर पर ये कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की ही कार्रवाई है। लेकिन अब एक हिकमत अमली के तहत वो इस तरह के जो ग्रुप्स हैं या नाम बदल कर नए नामों के साथ ग्रुप्स को लॉन्च किया जा रहा है ताकि उनके ऊपर दबाव ना आए। 12 दिसंबर को जो डेरा इस्माइल खान में दहशतगर्दी का वाक़या हुआ था, उसकी ज़िम्मेदारी तहरीक जिहाद पाकिस्तान ने कबूल की थी। तहरीक जिहाद पाकिस्तान एक गैर मारूफ ग्रुप, फरवरी में पहली मरतबा इस ग्रुप के बारे में सुना गया। बलूचिस्तान में कुछ जो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, ख़ास करके योब गैरिजन में जो दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया, उसकी ज़िम्मेदारी तहरीक जिहाद पाकिस्तान ने कबूल की। फिर इसी तरह से मियाँ वाली एयर बेस के ऊपर जो हमला हुआ, उसकी ज़िम्मेदारी भी तहरीक जिहाद पाकिस्तान ग्रुप ने कबूल की। इस तंजीम के बारे में इसका ढांचा क्या है बहुत मालूमात नहीं है, लेकिन जो पाकिस्तान के हुकाम हैं 12 दिसंबर के वाक़े के बाद जो अफ़गानिस्तान के नाज़िमुल अमूर हैं उनको दफ्तर ख़ारजा जब तलब किया गया था, तो जो बयान जारी हुआ था उसमें पाकिस्तान ने यह वाज़ेह किया है कि जो तहरीक जिहाद पाकिस्तान है ये बुनियादी तौर पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान का ही ग्रोह है, और ये पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान से ये ऑपरेट कर रहे हैं। ये जो अंसारुल जिहाद है, यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के तहकीकाती इदारे हैं उनका यही मानना है कि ये कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से जुड़ा जो ग्रोह है। और जैसे मैंने कहा कि ये एक जो TTP है वो एक ख़ास हिकमत अमली के तहत इस तरह के जो दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात हैं उनकी अब ज़िम्मेदारी नहीं ले रही। और उसकी वजह यह है क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान गुज़श्ता कई अरसे से अफ़गान तालिबान हुकूमत के ऊपर ये दबाव डाल रहा है कि वो TTP के ख़िलाफ़ मौसर कार्रवाई करे। और अगर TTP पब्लिकली इस तरह के जो दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात हैं उनकी ज़िम्मेदारी लेगा, तो यकीनी तौर पर अफ़गान तालिबान के ऊपर इसका दबाव आएगा, क्योंकि पाकिस्तान पहले ही समझता है कि जो दहशतगर्दी के वाक़यात में पै दर पै इजाफ़ा हो रहा है, उसकी बुनियादी वजह यही है कि अफ़गान तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है वो मजबूत हुई है। उसको आज़ादी है अफ़गानिस्तान में ऑपरेट करने की, और उनके जो दहशतगर्द हैं वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसलसल कार्रवाई कर रहे हैं। लेकिन इन दहशतगर्द तंजीमों की हिकमत अमली जो भी हो, पाकिस्तान के हुकाम जो हैं वो बाखूबी वाकिफ़ हैं कि इसके पीछे असल में तहरीक तालिबान पाकिस्तान ही है। अब जो सबसे अहम सवाल है कि जिस तरीके से इन दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हो रहा है, और ख़ास करके बावजूद इसके कि पाकिस्तान ने कई मरतबा हालिया दिनों में अफ़गान तालिबान हुकूमत को ये वार्न किया है कि अगर दहशतगर्दी के ये वाक़यात इस तरह से जारी रहे, उसके ताने बाने अफ़गानिस्तान से मिले, तो पाकिस्तान फिर मजबूर होगा कि कोई डिसाइसिव एक्शन ले, कोई मौसर कार्रवाई करे अफ़गानिस्तान और अफ़गानिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दों की पनाहगाहें हैं। लेकिन इन तमाम बयानात के बावजूद, इन तमाम पैगामात के बावजूद जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है वो कोई मौसर कार्रवाई करने को गुरेज़ा है। जो 12 दिसंबर का भी वाक़या हुआ, उसके बाद जो बयान सामने आया अफ़गान तालिबान हुकूमत के तर्जुमान का, उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान अगर मालूमात फ़राहम करेगा तो वो ज़रूर उनकी तहकीकात करेंगे। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी का जो भी वाक़या पाकिस्तान में दरपेश आता है उसका इल्ज़ाम अफ़गानिस्तान को नहीं देना चाहिए, क्योंकि हज़ारों मील पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं उसमें अफ़गानिस्तान का कोई हाथ नहीं है। यानी कि जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत है वो स्टिल इन अ स्टेट ऑफ डिनायल है, और ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। हालांकि जो डेरा इस्माइल खान में वाक़या पेश आया था उसमें जो मालूमात सामने आई हैं उसमें कम अज़ कम जो एक खुदकुश हमला आवर था
وہ نہ صرف افغان نیشنل ہے بلکہ وہ افغان طالبان کا ممبر بھی رہا ہے، اور اس حوالے سے کافی کوشچنز اٹھ رہے ہیں کہ کیا وہ افغان طالبان کی جو قیادت ہے اس کی منظوری سے وہ دہشت گرد پاکستان میں آیا تھا، یا پھر جو افغان طالبان ہیں یا ان کی جو قیادت ہے ان کا کنٹرول نہیں رہا، جو افغان طالبان کے جو فٹ سولجرز ہیں، جو نچلے درجے کے جو ان کے ممبر ہیں، ان کے اوپر ان کا کنٹرول نہیں رہا، اور وہ پیسوں کے چکر میں، کیونکہ ٹی ٹی پی ان کو پیسے دیتی ہے، اور اس چکر میں وہ یہ اس طرح کی جو کاروائیاں ہیں وہ پاکستان کے خلاف کر رہے ہیں۔ اب جو عام سوال ہے، کل بھی دفتر خارجہ میں یہ ترجمان سے سوال ہوا کہ کیا 12 دسمبر کے واقعے کے بعد پاکستان کوئی ایسا ارادہ رکھتا ہے کہ سرجیکل سٹرائکس کیے جائیں گے یا سرحد پار کوئی ایئر سٹرائکس کیے جائیں گے دہشت گردوں کے ٹھکانے پر۔ تو اس پر جو دفتر خارجہ کے ترجمان کا جواب تھا، انہوں نے یہی کہا کہ پاکستان نے مطالبہ کیا ہے افغان طالبان کی حکومت سے کہ وہ ایک کنکریٹ اور افیکٹو ایکشن لے ٹی ٹی پی کے خلاف، اور جو بھی لوگ ملوث ہیں ڈی آئی خان حملے میں ان کے خلاف کارروائی کرے، بلکہ ان کو پاکستان کے حوالے کرے۔ لیکن جو دفتر خارجہ کی ترجمان ہیں انہوں نے کہا کہ پاکستان فردر کیا ایکشن لے گا اس حوالے سے وہ کوئی بھی اسپیکولیشن نہیں کرنا چاہتی، اور ظاہر ہے کہ کوئی بھی جو ریاست ہوگی، اگر پاکستان اگر ایک پالیسی بنا بھی رہا ہے تو وہ ایک سرپرائز ایلیمنٹ ہوگا، وہ پبلکلی اناؤنس تو نہیں کریں گے کہ ہم اس طرح کی کارروائی کریں گے۔ تو دفتر خارجہ کی ترجمان کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ عین پاکستان کی جو یا ریاست کی پالیسی ہے اس کے مطابق ہے، لیکن جو میرا ماننا ہے کہ اگر پاکستان نے ڈی آئی خان کے واقعے کے بعد، اور آج بھی جو پھر واقعہ ہوا ہے ٹانک میں جس میں یہ دہشت گردی کے جو واقعات ہیں وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے، اگر پاکستان پھر بھی کوئی کارروائی نہیں کرتا تو یہ بہت حیران کن بات ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 2011 میں سلالہ میں جب امریکہ نے پاکستانی چیک پوسٹ پر فائرنگ کی تھی، جس کے نتیجے میں 24 پاکستانی جوان جو ہیں وہ شہید ہو گئے تھے۔ امریکہ پاکستان کا اتحادی تھا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں، لیکن پاکستان میں اتنا غم و غصہ پایا جاتا تھا کہ 7 ماہ تک پاکستان نے جو نیٹو کی سپلائی ہے اس کو بند کیا تھا، اور نیٹو کی سپلائی اسی صورت میں بحال ہوئی تھی جب امریکی حکومت نے باقاعدہ طور پر اس واقعے پر پاکستان سے معافی مانگی تھی۔ تو جب پاکستان نے امریکہ کو اتنا ٹف ٹائم دیا، دو کہ امریکہ ظاہر ہے کہ سپر پاور ہے، امریکہ پاکستان کا اتحادی بھی تھا، لیکن جو 24 جوانوں کی شہادت ہوئی ہے اس کو بالکل بھی لائٹ نہیں لیا تھا۔ تو جو موجودہ اس وقت صورتحال ہے جس میں پاکستان کے افغانستان کے ساتھ تعلقات ویسے ہی کشیدہ ہیں، افغان طالبان سے پاکستان ویسے ہی ناراض ہے، اور ایسی صورت میں 23 پاکستانی جوانوں کی جو شہادت ہے مجھے نہیں لگتا کہ وہ ان نوٹس چلی جائے گی۔ پاکستان اس حوالے سے کیا کارروائی کرے گا، کب کارروائی کرے گا اور کیسی کارروائی کرے گا، آئی تھنک یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، اور اس کی جو ٹائمنگ ہے اس کے بارے میں تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن عین ممکن یہی ہے کہ ان دنوں میں آپ کو پتہ ہے کہ جو آرمی چیف ہیں اور ان کے ساتھ آئی ایس آئی کے سربراہ وہ امریکہ کے دورے پر ہیں، تو جب وہ واپس آئیں گے تو تب ہی آئی تھنک ممکنہ طور پر کوئی بڑی کارروائی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ بات اب واضح ہے کہ جو پاکستان نے آج سے چند ماہ پہلے افغان طالبان کی حکومت کو ایک چوائس دی تھی کہ وہ فیصلہ کریں کہ کیا وہ پاکستان کے ساتھ دینا چاہتے ہیں یا پھر کالعدم تحریک طالبان کو وہ اپنا اتحادی سمجھتے ہیں۔ جو حالیہ واقعات ہوئے ہیں اس سے تو واضح ہے کہ افغان طالبان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ پاکستان کو تو قربان کر دیں گے، لیکن تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ تو جس کا مطلب ہے کہ ایک سٹینڈ آف ہے، ایک ڈیڈ لاک ہے، اور پاکستان اس مشکل صورتحال سے کیسے نکلتا ہے، کیونکہ پاکستان نے، آپ کو پتہ ہے کہ کل 16 دسمبر ہے اور 9 سال مکمل ہو جائیں گے جب 2014 میں پشاور میں آرمی پبلک سکول پر جو قتل عام ہوا تھا، 140 سے زائد جو اسٹوڈنٹس تھے وہ شہید ہوئے تھے، اور اس کے بعد پاکستان میں آپ کہہ سکتے ہیں ڈیفائننگ مومنٹ تھا۔ اس سے پہلے لوگ شاید ڈیوائیڈڈ تھے کہ کیا یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ پاکستان کی ہے، لیکن اس واقعے نے تمام جو پاکستان کے عوام ہیں، تمام جو جماعتیں ہیں، ان کو اکٹھا کیا۔ اس کے بعد ہم نے باقاعدہ طور پر ایک فل سکیل ملٹری آپریشن لانچ کیا، سابقہ قبائلی علاقوں میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی کیا، اور جس کے نتیجے میں اگر آپ دیکھیں تو 2018-19 تک پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات نہ ہونے کے برابر تھے۔ لیکن افغان طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد اگست 2021 کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ
دہشت گردی جو ہے ایک دفعہ پھر سر اٹھا رہی ہے. تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے ایک ایسے موقع پر جب پاکستان کی معیشت کو بھی چیلنجز درپیش ہیں، جو پاکستان میں ایک پولیٹیکل انسرٹنٹی ہے، سیاسی بے یقینی ہے، اور ایسی صورت میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہونا یقینی طور پر پاکستان کے چیلنجز میں اضافے کا باعث بن رہا ہے. آج کے وی لاگ سے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.